अस्सलाम वालेकुम। आप हैं अलबर के साथ और मैं हूं आपका मेज़बान बहार हुसैन। शाकिर शुजा आबादी ने क्या खूबसूरत दोहा कहा कि तड़े दावे हिन लबरेजी दे थिया शौक दा प्याला अद्धा ने। कि तुमने तो कहा था कि मुझे जामे अकीदत दो कि मैं अपने वजूद में उंडेल लूं। हमने तेरी ख्वाहिश के एहतराम में जामे अकीदत तुम्हें दिया और तुमने अपने वजूद में उंडेल लिया। वादा ये किया कि ये जामे अकीदत अपने वजूद में उंडेल कर मैं तुझे सजदा करूंगा। फिर जब हमने तेरी ही ख्वाहिश के एहतराम में तुझे वो जाम अता कर दिया तो फिर तुम दुनिया की रंगीनियों में खो गए, तुम दुनिया के हुस्न जमाल में खो गए, तुम शबाब की रंगीनियों में खो गए और खोते ही गए कि अपने रब हकीकी को भुला बैठे। और फिर जब तुमने भुला दिया तो रब ने कहा कि मैं भी भुला देता हूँ। इसी बुनियाद पे शाकिर शुजा आबादी कहते हैं कि तेरे दावे हिन लबरेजी दे सिया शौक दा प्याला अद्धानी। तेरा शिकवा है वो नहीं मिलता। कौन? अल्लाह नहीं मिलता। तेरा शिकवा है वो नहीं मिलता। कोई शाकिर लद्दू वद्दा नहीं। हे मालिक अपनी मर्जी दा तेरी मर्जी दा ओ बद्धा नहीं। ते तेरी शाहरग तू भी नेड़े है तै गोलिया नहीं ओ लद्दा नहीं। तो आज शाकिर शुजा आबादी के इस दोहे से अपने प्रोग्राम का आगाज करने का बुनियादी मकसद यही है कि सबसे पहले हम अपने मालिक हकीकी की तारीफ बयान करें, उसकी किबरियाई बयान करें, उसकी यकताई बयान करें, उसकी पाकीज़गी बयान करें, उसका वो जो उसकी कुव्वत है, वो जो परवरदिगार है, वो जो रब्बुल आलमीन है, उसकी हम तमाम सिफात का जिक्र करें। और इन तमाम सिफात का जिक्र करने के बाद हम आते हैं नजराना दरूद बहुजूर सरवर कौनैन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या कि गुनाहों की बस्ती है जीने का करीना दे दे। गुनाहों की बस्ती है जीने का करीना दे दे, कहीं डूब ही न जाए कोई ऐसा सफीना दे दे। ए मालिक तुझसे कुछ और नहीं मांगते, ए खालिक तुझसे कुछ और नहीं मांगते, एक मोहम्मद दे दे, एक मोहम्मद का मदीना दे दे। अब जरा दुनियादारी की तरफ आ जाते कि अल्लाह ताला ने बसा औकात इंसान को बड़ा इल्म अता किया, लेकिन इल्म के साथ उसके पास अमल नहीं। और बाज लोगों को सिर्फ अमल की ताकत दे दी, अमल की कुव्वत दे दी, उनके पास इल्म नहीं है। अब जहां बेइल्मी की बात आती है, जहां ये कहा जाता है कि वो तालीम याफ्ता नहीं है या वो अनपढ़ है, तो मैं आपको उस बस्ती की जानिब लेकर जाता हूँ जहां एक शख्स बकरियां चरा रहा है। वो बकरियों को चराते हुए कभी किसी दरख्त के साए तले बैठकर अपनी उंगली जमीन पे लिखना शुरू कर देता है और वो खूबसूरत ख्याल बन जाते हैं, खूबसूरत शायरी बन जाती है। ये शमसू है, शमसुद्दीन शमसू। इसके पास कोई तालीम नहीं, कभी मकतब नहीं गया, कभी मदरसे नहीं गया, कभी स्कूल नहीं गया, हालात ऐसे थे पढ़ न सका, लेकिन अल्लाह पाक ने ज़हन खूबसूरत अता किया। अब उसका ये शेर जरा, ये इसका जो एक दो है, ये आप जरा मुलाहिजा कीजिए। क्या है कि तू हुक्म तक कर रूह नच पोसे। तू हुक्म तक कर तू हुक्म तक कर रूह नच पोसी, जिवें नचण दा होंदे ढंग नचसी। हर तान ते तन दा रक्स होसी, बाह बाह नचसी, वंग वंग नचसी। जेड़े रंग आखे हूं रंग नचसी, बेरंग आखे बेरंग नचसी। भावें शमसू आख अंगारियां ते लू लू नचसी, अंग अंग नचसी। अब तखय्युल की परवाज देखे, उड़ान देखे कि इल्म नहीं है, तालीम नहीं है, लिखना पढ़ना नहीं जानता, लेकिन अल्लाह ताला ने ज़हनी इस्तेदाद इतनी अता कर दी कि इंतहाई खूबसूरत तखय्युल के साथ इतना प्यारा
دوہا ہمارے سامنے موجود ہے۔ اسی طرح اب ہم ذرا چلتے ہیں شاکر شجاع آبادی۔ شاکر شجاع آبادی کو جہاں جہاں پوری دنیا میں سرائکی کو، اردو کو، پنجابی کو سمجھا جاتا ہے، وہاں وہاں شاکر شجاع آبادی کی شاعری کو پڑھا جاتا ہے، سنا جاتا ہے، نغمے کی صورت میں، آواز کی صورت میں، ویڈیو کی صورت میں، بے شمار ان کا کلام جو ہے وہ آپ تک پہنچ چکا ہوگا۔ آج میں ان کا ایک اور خوبصورت کلام میں آپ کی نظر کر رہا ہوں، جیسے اے پوری تھیوے نہ تھیوے مگر بیکار نہیں ویندی، اے پوری تھیوے نہ تھیوے مگر بیکار نہیں ویندی، دعا شاکر تو منگی رکھ، دعا جانے خدا جانے۔ پرائمری پاس سے 5 جماعت پڑھا، لیکن اور پھر اسپیشل ہے، معذور ہے، صحیح طرح اگر بولے تو ہم اس کی آواز کو سن نہیں سکتے کہ اس کی آواز کا زیر و بم کیا ہے، لیکن وہ جو کلام لکھتا ہے یقین کیجئے کہ وہ روح میں اتر جاتا ہے۔ کلام دیکھیے، نجومی نہ ڈراوے دے، نجومی نہ ڈراوے دے، اسا کو بد نصیبی دے، جنا ہتھاں تے چھالے تھے، لکیراں خود بدل دے۔ اس کلام کی اگر گہرائی میں اگر ہم چلے جائیں تو دیکھیں کتنا بڑا کلام ہے کہ نجومی نہ ڈراوے دے۔ نجومی کہتے ہیں نا کہ نہیں یہ نہیں ہو سکتا، یہ نہیں ہو سکتا، یہ نہیں ہو سکتا، لیکن یہاں شاکر شجاع آبادی کہہ رہے ہیں کہ نجومی نہ ڈراوے دے، اسا کو بد نصیبی دے، جنا ہتھاں تے چھالے تھے، لکیراں خود بدل دے۔ اسی طرح بے وزنے ہیں تیری مرضی، بھاوے پائے چپا بھاوے سیر چپا، یعنی ہمارا کوئی وزن نہیں ہے، ہم تو بالکل بے قیمت لوگ ہیں، بے وقت لوگ ہیں، ہم تو بس معاشرے کے وسیب کے ٹھکرائے ہوئے لوگ ہیں، بے وزنے ہیں تیری مرضی ہے، بھاوے پائے چپا بھاوے سیر چپا، پا چندی چٹی چاننی وچ یا رات دے سخت اندھیرے چپا، پا دشمن دی کہیں فوت گیتے یا جھمر دے کہے پھیر چپا، راہ رول دے شاکر کنگن ہے، بھاوے ہاتھ چپا بھاوے پیر چپا۔ اب دیکھیں کتنا باوزن، کتنا عمدہ کلام ہے کہ اپنی بے وقتی بھی ظاہر کر دی کہ ہم معاشرے کے فضول سے لوگ ہیں، لیکن کلام کی پختگی دیکھی، پرائمری پاس 5 جماعت، آج سے نہیں کہیں، آج کل تو بہت زیادہ علیل ہے، آپ دعا کیجیے اللہ تعالیٰ انہیں شفائے کاملہ عطا فرمائے، شفائے عاجلہ عطا فرمائے، شفائے کلی عطا فرمائے۔ شاکر شجاع آبادی کا اصل نام جو ہے یہ محمد شفیع ہے، محمد شفیع۔ یہ شجاع آباد کے تھوڑا سا آگے جا کے مٹوٹلی کا علاقہ ہے، مٹوٹلی کے علاقے میں آپ سکونت پذیر ہیں، آپ کی بے شمار شاگرد ہیں جو آپ کی خدمت کرتے ہیں، آپ سے شاعری سیکھتے ہیں۔ آپ کی بہر میں بہت سے لوگوں نے بہت سے اشعار بھی کہے، بہت سے دوہے بھی کہے، بہت سی نظمیں بھی کہیں، لیکن شاکر شاکر ہے۔ شاکر نے جو کہہ دیا 100 کہہ دیا، ایک تیر لگا وچ سینے دے، کوئی خبر نہیں جو کہہ مارے، میرے سامنے غیر جو گزرے ہیں، میں آکھے یار انہیں مارے، میرے سنگتیا آکھیا پکڑ گھنو، اون ظالم کو اے جے مارے، تو چند شاکر دا پہنچ گیا، فخریج کی آدھے میں مارے۔ یہاں دیکھیں کہ اپنے شاکر اپنے محبوب کو چند کی صورت بنا کر کس انداز سے پیش کر رہا ہے کہ بھلے میں نے تو اپنا جان بوجھ کے یہ کہہ دیا، تیر کھا کے بھی کہہ دیا کہ نہیں یہ میرے ساجن نے نہیں مارا بلکہ کسی اور نے مارا ہے، لیکن ساجن کوئی اختیار ہے، اسے پتہ ہے کہ شاکر میرا نام نہیں لے گا، وہ پھر بھی کہتا ہے کہ میں مارے۔ اسی طرح ایک اور دوہا جو تھوڑا سا ذرا یہ آپس میں ایک ہم کلامی ہے، جب دکھ بہت زیادہ ملتا ہے تو پھر شاعر کا انداز کیا ہوتا ہے کہ جی میں کو آن روایا ہی ای میں مانگوں پل پل رو سے، جی میں کو آن روایا ہی ای میں مانگوں پل پل رو سے، ایک واری رو کے تھک باسے، وات دل ڈکسیا تو ول رو سے، نہ ڈکڑے آن منڈے سیا کوئی، تو لا کندھیاں کو گل رو سے، بس شاکر فرق میاد دہے، میں اج رونا تو کل رو سے۔ اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کو یہیں ختم کرتے ہیں۔ آئندہ ایپیسوڈ میں آپ کو اور جو ہمارے وسیب کے شاعر ہیں ان کا کلام پیش کروں گا۔ ان کی تعلیم بھی معمولی ہے، بمشکل کوئی شاعر ایسا ہے جس نے 10 جماعتیں پاس کی، تو یہ ہے شاعری زون۔ سنتے رہیے، دیکھتے رہیے شاعری زون، اور دیجیے اپنے میزبان بہار حسین کو اجازت۔ اللہ نگہبان۔